میں جانا میں تو کو زیادہ مرتا میں کبھی کا نہیں میں فتح محمد الوی کے ساتھ نون لیگ کو آدھوں نے لڑائی کی ہے اور کہا کہ آپ نے مسجد کے اندر سیاسی بات کس طرح کی آپ کس طرح تاریخ لبائی کے بات مسجد کے اندر کر سکتے ہیں بہت بڑی لڑائی ہوئی مسجد کے اندر اس ویڈیو کے اندر آپ کو بہت کچھ بتانے والے ہیں کیا سیاست کرنا مسجد کے اندر تاریخ لبائی کی بات کرنا یا ظلم کے خلاف آواز اٹھانا مسجد میں صحیح ہے اور دوسری طرف جو فتح محمد الوی کے ساتھ لوگوں نے لڑائی کی ہے کیا علماء کے ساتھ ایسا اختیار کرنا یہ عوام کے لیے درست ہے یا نہیں تو اس ویڈیو کے اندر بہت کچھ آپ کو بتانے والے ہیں محمد صاحب کو روک دیا اور کہا کہ آپ نے بیان یہاں نہیں کرنا ہے آپ یہاں سے نکل جائے آپ کس طرح تاریخی لبائی کے بات کرتے ہیں اور آپ کس طرح مسجد کے اندر سیاسی بات کر سکتے ہیں بہت بڑا جگڑا ہوا مسجد کے اندر اس ویڈی کے اندر آپ کو بتائیں گے آیا یہ لوگ جو کیا چاہتے ہیں کیا ان کو دین کا پتہ نہیں ہے کیا ان کو اسلام کا پتہ نہیں ہے اس ویڈی کے اندر آپ کو بتائیں گے ناظرین اکرام آج ہم نہایت احساس مگر اہم مسئلے پر بات کرنے جا رہے ہیں حال ہی میں مسجد کے اندر ایک واقعہ پیش آیا جہاں علامہ فتح علوی صاحب تاریخ کے پاکستان کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے کچھ افراد نے اس پر اعتراض کیا بات بڑھ گئی حتیٰ کہ مسجد کے تقدس میں جھگڑا اور ترخ کلامی ہو گئی <تصفح> سوال یہ ہے کہ کیا مسجد کے اندر سیاسی بات ہو سکتی ہے اور اگر ہو سکتی ہے تو کس حد تک اور کس نیت سے مسجد کا مقام اور مقصد مسجد صرف نماز پڑھنے کی جگہ نہیں بلکہ اسلام میں مسجد عبادت کا مرکز تعلیم و تربیت کی جگہ اجتماعی امور پر مشاورت کا مقام مظلوم کی آواز بننے کا مرکز رہی ہے ناظرین ایک کی حقیقت ہے کہ مسجد نبوی میں ریاستی فیصلے ہوتے تھے جنگ امن پر مشورے ہوتے تھے وفود آتے تھے مظلوم فریاد کرتے تھے ظلم کے ظلم پر بات ہوتی تھی خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظلم کے خلاف آواز بلند کی حق کا اعلان کیا باطل حکمرانوں اور نظاموں کو چیلنج کیا یہ سب کچھ مسجد نبوی میں ہوا صحابہ کرام کا طرز عمل حضرت عمر فاروق کے دور میں بھی اسی طرح رہا عدالت بھی تھی پارلیمنٹ بھی تھی عوامی شکایت کا مرکز بھی صحابہ نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ یہ سیاست مسجد میں منع ہے بلکہ معیار یہ تھا کہ بات حق کی ہو یا باطل کی سیاست اور دین کی حد یہ بات سمجھنا ضروری ہے گالی گلوچ ذاتی لڑائیاں نفرت انگیزی انتشار یہ سب مسجد میں ناجائز ہیں لیکن ظلم کے خلاف آواز اٹھانا یہ مسجد کے اندر جائز ہے اور ایمان کا حصہ ہے ظلم کے خلاف آواز اٹھانا رسول اللہ کی ناموس کا دفاع کرنا مظلوم کی حمایت کرنا ظلم کی مذمت کرنا یہ این دین ہے سیاست نہیں علامہ فتح محمد الوی صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا جب علامہ صاحب نے کہا میں مظلوم کے ساتھ ہوں میں ظالم کو برا بھلا کہوں گا تو یہ کوئی پارٹی نعرہ نہیں تھا بلکہ قرآن کی تعلیم سنت رسول طریقہ صحابہ کی ترجمانی تھی تاریخ البیک پاکستان پر اگر ظلم ہوا کارکنان شہید ہوئے گرفتاریاں ہوئی تو ان مظالم کا ذکر کرنا دین سے جدا نہیں مسجد کی توہین نہیں بلکہ امر بالمعروف ہے مسجد میں جھگڑا کیوں غلط ہے اختلاف ہو سکتا ہے لیکن مسجد میں ہاتھ تپائی شور شربہ علماء کی توہین یہ سب حرام اور گناہ کبھی ہے اگر کسی کو اختلاف تھا تو احترام سے بات کرتا لامہ صاحب آپ اس طرح بات نہ کریں ہماری پارٹی اور ہے لیکن سب سے بڑی بات رسول اللہ کی ہے دلیل سے جواب دینا یا خاموشی اختیار کرنا دوستو یاد رکھیے کہ ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں خلاصہ یہ ہوا کہ مسجد میں ذاتی سیاست نہیں مگر حق اور باطل کی تمیز ضرور ظلم کے خلاف سنت ہے اور مظلوم کا ساتھ دینا ایمان رسول اللہ نے فرمایا افضل الجہاد ظالم حاکم کے سامنے کلمہ حق کہنا ہے اور یہ کلمہ حق اگر مسجد میں کہا جائے تو یہ مسجد کی توہین نہیں بلکہ مسجد کا اصل مقصد ہے دوستو یاد رکھیں کہ جو فتح محمد الوی صاحب کے ساتھ ان لوگوں نے کیا اور کہا کہ ہم آپ کو ماریں گے مسجد سے نکالیں گے تو یہ آپ کو کس نے اختیار دیا کہ ایک علماء کے بارے میں ایک عالمی دین کے سامنے تم اس طرح بات کرتے ہو شرم آنی چاہیے ان لوگوں کو جنہوں نے کلمہ پڑھا ہے کیا تم لوگوں نے کلمہ کسی اور کا پڑھا ہے کسی سے انسندان کا پڑھا ہے یا رسول اللہ کا پڑھا ہے کیا ظالم کے سامنے کڑا ہونا یہ جرم ہے کیا مسجد کے اندر یہ بات نہیں کر سکتے ہو سکتی ہے سب کچھ مسجد کے اندر ہو سکتا ہے سوائے غلط के. لیکن سیاست دین سے دور نہیں سیاست اور دین ایک ہی چیز ہے ختم نبوت پر مسئلہ اور ظالم کے سامنے کر کرا ہونا اور اس پر بات کرنا یہ مسجد کے اندر بھی ہو سکتا ہے اور یہ بہت افضل ہے دوستو میں چاہتا ہوں ان لوگوں کے بارے میں جو یہ لوگ مسجد کے اندر اور علماء کی توہین کرتے ہیں تو ایسے کو مسجد سے نکال کر باہر پھینکنا چاہیے کہ تمہیں شرم آنی چاہیے ایک عالمی دین کے سامنے تم اس طرح بات کرتے ہو اگر تمہیں اپنے لیڈر پسند ہے تو مسجد کے اندر آپ عالمی دین پر کیوں آواز اٹھاتے ہو جا کے ان کے پاس بیٹھ جاؤ اور ان سے گفتگو کرو اور ان سے سنو ان کے پاس بیٹھ جاؤ اگر تم نے کلمہ اسی کا پڑھا ہے لیکن یادوں علماء کی توہین نہیں ہمیں قبول نہیں ہے منظور نہیں ہے کسی عالمی دین پر ہاتھ اٹھ جائے کہیں گے کہ کیوں عالمی دین پر آواز اٹھی کیوں عالمی دین کے اوپر ہاتھ اٹھا تو ہم اس ہاتھ کا جواب ضرور دیں گے دو کس حق اور سچ کے ساتھ ہو جاؤ کسی کا کلمہ تم نے نہیں پڑھا صرف رسول اللہ کا کلمہ پڑھا ہے اور علماء کی عزت کرو یہی وہ علماء ہیں جو آپ کو دین سکھاتے ہیں اور آپ کو قرآن کے ساتھ وابستہ رکھتے ہیں کہ علماء کی عزت کی جائے کسی سیاسی پارٹی نے مسجد کے اندر ظلم کے خلاف آواز اٹھانا یہ عبادت ہے اور یہ مسجد میں بھی ہوگی ممبر محراب میں بھی یہ بات ہونی چاہیے ہر جگہ ہونی چاہیے دوستو ہمارا کام ہے حق اور سچ بتانا باقی فیصلہ آپ لوگوں نے خود کرنا ہے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں